सलाम पाकिस्तान नाज़रीन, मैं हूं तनवीर चौधरी और आप देख रहे हैं पाक एडम टीवी। नाज़रीन, आज एक और इंतहाई अफसोसनाक वाक़या के साथ आपकी खिदमत में हाज़िर हूं। आज मैं बात करूंगा LDA क्वार्टर्स लाहौर में परवेज़ नामी नौजवान जो कि 32 साल हैं, उसको हलाक कर दिया गया। उसको ईंटें, पत्थर और डंडे मार मार करके हलाक कर दिया। हजूम इतना ज़्यादा मुश्तिल हो जाता है, इसकी क्या वजूहात हैं? देखने में ये कोई मजहबी वाक़या नहीं है, मगर अक़लियतें जाएं तो कहाँ जाएं और करें तो क्या करें। आए दिन कोई ना कोई मसीही या अक़लियती बरादरी का ख़ानदान इसकी भींट चढ़ जाता है। हजूम खुद ब खुद फ़ैसला करता है, अदालतों में जाने से पहले ही फ़ैसले हो जाते हैं और सज़ाए मौत दे दी जाती है उन लोगों को जो ज़रा सा किसी मामले पर भी बात करते हैं। हुआ ये नाज़रीन के चंद घंटे पहले FIR दर्ज हो चुकी है, मगर एक दिन कबल इससे यानी 13 तारीख को FIR दर्ज करवाने के लिए जाना चाहते थे और अर्ली मॉर्निंग गए हैं, सुबह 7 बजे FIR कटवाई। उस FIR के नतीजे में गुस्सा आ गया, जो कातिल पार्टी है उनको गुस्सा आ गया कि हमारे ख़िलाफ़ FIR क्यों कटवाई गई। एक मामूली सा वाक़या हुआ, जो पहले लड़ाई का एक छोटा सा झगड़ा हुआ जिसके बायस एक मसीही ख़ानदान और मुस्लिम ख़ानदान के बीच में हुआ, और वो वाक़या इतना ज़्यादा तवालत और गुस्सा आ गया उस वाक़या में कि एक पूरा हजूम और लश्कर लेकर के निकल आए मुसलमान। LDA क्वार्टर्स लाहौर में जो है वो पहुंच के मॉडल टाउन कचहरी में ये वाक़या के लिए दरख्वास्त दी गई, थाने में दरख्वास्त दी गई, मगर ये सारी सूरत हाल हम आपको आगाह करेंगे। FIR की कॉपी भी आपको दिखाएंगे, FIR में क्या हुआ, क्या किया गया, सारी तफसीलात उसमें दर्ज हैं। तो आइए पहले FIR की कॉपी पढ़ते हैं, फिर इस पर तबसरा करते हैं कि आखिर इसकी क्या वजूहात थी, क्यों ऐसा हुआ और किस जो लोग थे इनको ये ऐसा नहीं करना चाहिए था। और अक़लियतें तो बिल्कुल भी पाकिस्तान में इस वक्त लगता है कि महफूज नहीं है। आज 14 फरवरी 2022 है और 1:45 पर जो है ये FIR दर्ज की गई है। ये FIR थाना फैक्ट्री एरिया ज़िला लाहौर में रिपोर्ट दर्ज करवाई गई है और अख्तर भट्टी वल्द मुख्तार भट्टी पता LDA क्वार्टर्स से उसने जो है प्रॉपर्टी डीलर का काम करते हैं। उनका फ़ोन नंबर भी, शनाख्ती कार्ड नंबर भी इसमें दिया गया है। ये FIR आप अपनी स्क्रीन पर भी देख सकते हैं। बखिदमत जनाब SHO साहब थाना फैक्ट्री एरिया लाहौर, जनाबली दरख्वास्त बराए अंदराज मुकदमा बरखलाफ सोनी वल्द अल्लादिता, मलिक बल्ली वल्द नामालूम, सुफियान भट्ट वल्द नामालूम, राजा यूसुफ वल्द नामालूम, राजा जेदी वल्द नामालूम, अली जेब कुतरा वल्द नामालूम, हसन उर्फ बूटा बोड़ा वाला वल्द नामालूम, शानी भट्ट वल्द नामालूम, हमाद वल्द नामालूम। 150 से लेकर 200 के करीब नामालूम अफराद जिनको सामने आने पर शनाख्त कर सकते हैं। दरख्वास्त गुजार ने ऐसा कहा। जनाबादी गुजारिश है कि साइल अख्तर भट्टी वल्द मुख्तार, 2 साइल हैं, प्रॉपर्टी डीलर, मेहनत मजदूरी करते हैं। आज बवक्त अख्तर भट्टी वल्द मुख्तार साहिल जो हैं प्रॉपर्टी डीलर का मेहनत मजदूरी करता हूँ। आज बवक्त तकरीबन 1:45 दोपहर, ये 14 तारीख की बात है, 14/2/2022 को अपने घर वाक़या LDA क्वार्टर ब्लॉक A में मौजूद था। अचानक गली में शोर शराबा की आवाज़ सुनकर बाहर आया तो देखा कि मुदरजा बाला इल्ज़ाम अलैहान, ये जिनके ऊपर 9 लोगों के नाम बताए गए हैं और 150 से तकरीबन 200 के करीब हजूम का जो है अशख़ास जिनको सामने आने पर शनाख्त कर सकते हैं, गाली गलोच कर रहे थे। इसी असना में मेरा सगा भतीजा, ये हमें बता रहे हैं अख्तर भट्टी FIR जिन्होंने इनके ख़िलाफ़ कटवाई है, मेरा सगा भतीजा जो कि 7 बहनों और बीवी का अकेला ही सहारा था, जिसका नाम परवेज़ मसीह वल्द लियाकत मसीह भी गली में बाहर मौजूद था, जिसने मना किया कि गली में गालम गलोच ना करें।
جس پر راجہ یوسف نے للکارا کہ مارو پرویز کو زندہ نہیں چھوڑنا، جس پر راجہ جیدی اور حسن عرف بوڑا نے میرے بھتیجے کو بالوں سے پکڑ لیا اور گھسیٹتے رہے اور بازاروں میں گھسیٹتے رہے، اور باقی ملزمان جو کہ ڈنڈوں، سوٹوں، اینٹوں اور آتشی اسلحہ سے مسلح تھے۔ شانی بٹ جو کہ مسلح پستول تھا، ہوائی فائرنگ اس نے شروع کر دی۔ اسی اثناء میں گلی میں تقریباً 200-250 لوگ اکٹھے ہو گئے اور سونی ولد اللہ دتہ نے اپنی آہنی پختہ اینٹ سے میرے بھتیجا کے سر کے پچھلے حصے پر وار کیا، جو موقع پر ہی دم توڑ گیا، جو چند منٹوں میں ہی وہاں ڈھیر ہو گیا۔ یہ سارا واقعہ میرے علاوہ آغاز خان ولد یہ میں ذرا اس کو تفصیل سے پڑھ رہا ہوں، اس لیے یہ کوئی تھوڑی سی رائٹنگ چھوٹی تھی۔ آغاز خان عرف کالو ولد ڈیوڈ مختار اور سوبل پرویز ولد پرویز حمید اور دیگران نے بچشم خود دیکھا ہے۔ وجہ اناد یہ ہے کہ گزشتہ رات ملزمان نے ہمارے ساتھ جھگڑا کیا تھا اور چشم دید گواہ سوبل پرویز کو زخمی کیا تھا، جس پر سوبل پرویز کی آنکھوں اور منہ پر تشدد کے نشانات تھے، جس کی درخواست تھانہ فیکٹری ایریا میں بھی دی گئی تھی، جس پر مقامی پولیس نے کارروائی کرتے ہوئے ان کے خلاف کہا تھا کہ مقدمہ بھی درج کریں اور قانونی کارروائی بھی کریں اور مجھے انصاف دلایا جائے۔ العارض دستخط باروف اردو نشان و انگوٹھا اختر بھٹی۔ مذکور کارروائی پولیس اس وقت ماں ہمراہی محمد اسلم 11857 سی، جاوید 11831 سی، مال مین پیکیجز مال مین والٹن روڈ موجود ہوں، اور اس طرح ہوا کہ اطلاع پا کر کے ہمراہیاں جنرل ہسپتال پہنچا دیا گیا۔ مسمی درخواست دہندہ نے ملاقی ہو کر تحریری اور درخواست میرے پیش کی ہے۔ حالات واقعات و مضمون درخواست سے سر دست صورت جرم اس پہ جو ہے وہ 149 ہے، 148 ہے، 34 ہے اور 302 پہ پائی جا کر تحریر و درخواست بغرض اندراج مقدمہ بدست جاوید جو ہے وہ ارسال تھانہ ہے۔ بعد اندراج مقدمہ تفتیش جو ہے وہ مقدمہ ارسال انویسٹیگیشن کی جائے۔ میں موقع پر مصروف ہوں۔ دستخط اردو وقاص احمد ایس آئی تھانہ فیکٹری ایریا لاہور 14/2/2022۔ آج جبکہ پوری دنیا محبتوں کا دن منا رہی ہے اور یہاں پر جنرل ہسپتال بوقت 3:45 آج تھانہ حسب آمد تحریر درخواست مقدمہ درج رجسٹر کر کے اصل تحریر درخواست مع نقل FIR بغرض تفتیش بدست ارندہ کا کانسٹیبل عقب انچارج انویسٹیگیشن ارسال ہے۔ جب جناب SHO کو مقدمہ حاضہ کی بابت مطلع کیا گیا، نیز اسپیشل رپورٹ مرتب کر کے جا بجا افسران بالا کی خدمت میں ارسال کی ہے۔ یہ رپورٹ درج کی تھی یہ ساری محمد اکرم ASI نے، اور آج 14 تاریخ ہے اور پوری دنیا میں جبکہ ویلنٹائن ڈے منایا جا رہا ہے، اس لڑکے کو جو 32 سالہ لڑکا LDA کا ہے، پرویز مسیح نوجوان جو کہ 7 خواتین کا اکیلا کفیل تھا، اس کو بلا کسی مسئلے مسائل کے کوئی انہوں نے قانون کو ہاتھ میں لیتے ہوئے انہوں نے قتل کر دیا، اور قتل کرنے کی وجہ کوئی خاص وجہ نہیں ہے۔ ان میں سر دست سونی ولد اللہ دتہ، ملک بلی، سفیان بٹ، راجہ یوسف، راجہ جیدی، علی جیب کترا، حسن عرف بوڑا، شانی بٹ، حماد بٹ، اور یہ جو ساتھ اپنے ہجوم لائے تھے اس نے قتل کر دیا ایک معصوم شہری کو، ایک معصوم اقلیتی فرد کو۔ ایک خاندان کا نام و نشان مٹانے کے لیے انہیں دھمکیاں دی جا رہی ہیں، جبکہ ہم پولیس سے بھی اور اعلیٰ حکام سے بالخصوص عثمان بزدار صاحب سے یہ درخواست کریں گے کہ وہ یہ کیا صورتحال جو ہیں کہ پنجاب میں آئے دن واقعات، بلکہ ملک پاکستان میں مختلف جگہوں پر اقلیتوں کے ساتھ
ساتھ ایسے واقعات پیش آتے رہتے ہیں۔ ہم درخواست کریں گے سردار عثمان بزدار وزیر اعلیٰ پنجاب سے، ہم آئی جی پولیس پنجاب سے درخواست کریں گے، ہم درخواست کریں گے وزیر اعظم عمران خان سے کہ وہ ریاست مدینہ میں اقلیتوں کے ساتھ ناروا سلوک کے خلاف آواز بھی اٹھاتے رہے ہیں۔ تو اب عمل کا وقت ہے، اب تو آپ کی اپنی حکومت ہے، اب تو آپ کو اقلیتوں کو تحفظ یقینی بنانا چاہیے۔ ہم آپ سے درخواست کریں گے کہ آپ اقلیتوں کے تحفظ کو یقینی بنائیں، اقلیتوں کو یہاں پر جو حقوق حاصل ہیں وہ صرف کتابی نہ ہوں، وہ لکھنے میں ہی خالی نہ ہوں، بلکہ وہ عملی طور پر ہوں، تاکہ ہم بھی ایک پرامن پاکستان کے پرامن شہری بننا چاہتے ہیں۔ پاک سرزمین کا ہم بھی حصہ ہیں۔ سفید رنگ جو پرچم میں ظاہر ہوتا ہے وہ سلامتی کا رنگ ہے، اس سلامتی کے رنگ کو قائم رکھا جائے اور اس خاندان کو بالخصوص پرویز مسیح کے خاندان کو LDA کوارٹر میں تحفظ بھی فراہم کیا جائے، اور باقی جتنی بھی اقلیتیں پاکستان میں موجود ہیں ان کے تحفظ کے لیے بھی فی الفور حکومت قانون کو عمل میں لائے۔ خالی قانون سازی کوئی بڑا کام نہیں ہوتا، قانون کا امپلیمنٹ ہونا اہم کام ہوتا ہے۔ خدا تعالیٰ آپ سب کا حامی و ناصر ہو، اور پرویز کے خاندان کو، پرویز مسیح کے خاندان اور بالخصوص ان تمام 7 خواتین کو اس صدمہ کو برداشت کرنے کی ہمت و توفیق دے، اور اس کے قاتلوں کو حکومت وقت کی یہ ذمہ داری ہے کہ انہیں کڑی سے کڑی سزا دیتے ہوئے انہیں عبرت کا نشانہ بنائے۔ دیکھتے رہیے پاک ایڈم ٹی وی۔ پاک ایڈم ٹی وی کی سے ایسی اپڈیٹس جاننے کے لیے آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجیے۔